اب آپ نے اسٹیڈیم پشاور میں خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں سے تعلق رکھنے والے پستہ قامت افراد کے لیے پہلی بار اسپورٹ فیسٹیول کا انعقاد کیا گیا۔ اپنی نوعیت کی اس انوکھے فیسٹیول میں پشاور کے فنکار 11 اوکر کی ظلمی ٹیم نے حصہ لیا۔ پستہ قد کھلاڑیوں نے فٹ بال، کرکٹ، رسا کشی کے مقابلوں میں وہ پورتیاں دکھائیں کہ دیکھنے والے حیران رہ گئے۔ بہت اچھا فیل ہو رہا ہے، بہت خوشی ہو رہی ہے کہ پہلی دفعہ خیبر پختونخوا میں پستہ قد کے افرادوں کا میچ ہوا اور کھیل منعقد کیے گئے ہیں۔ سب کھیل میں نے کھیلے اور 2 میں نے جیتے ہیں، ابھی 3rd کرکٹ باقی ہے، انشاءاللہ یہ بھی میں جیتوں گا اور میں دنیا کو یہ دکھاتا ہوں کہ ہم سب کچھ کر سکتے ہیں۔ حد کے چھوٹے لیکن بحوصلہ نوجوانوں کا رقص بھی دیکھنے سے تعلق رکھتا تھا، جس سے گراؤنڈ میں آنے والے شائقین خوب محظوظ ہوئے۔ ان لوگوں کا بھی حق ہے، کیونکہ یہ معاشرے کے وہ لوگ ہیں جس کو اگر ہم دیکھیں تو اس کو اچھی نظر سے لوگ نہیں دیکھتے، لیکن ہم نے یہ سوچا کہ ان کو حقوق دے دے اور ان کو ایک ایسی ایکٹیویٹی دے دے تاکہ یہ خوش ہو جائے۔ پستہ قامت جتنے بھی ہمارے ساتھی ہیں وہ ڈیفرنٹ ایونٹس میں حصہ لے رہے ہیں، تو مقصد ان تمام لوگوں کی خوشی ہے، ان تمام لوگوں کو اس معاشرے کا حصہ بنانا ہے اور ان کو یہ احساس دلانا ہے کہ یہ ہم جیسے ہیں اور ہم ہی میں سے ہیں۔ مختلف اضلاع سے تعلق رکھنے والی ان پستہ قد افراد نے کھیل کے میدان میں کہیں سے بھی جسمانی کمزوری ظاہر نہیں ہونے دی۔ تقریب کے اختتام پر ڈول کی تاپ پر بنگڑی بھی ڈالی۔ کیمرہ مین محمد حامد کے ساتھ مسرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔